بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل کلائمر. آج ہم آپ کے لیے ایک اور نئی انٹرسٹنگ ویڈیو لے کر حاضر ہوئے ہیں. اگر آپ کو بھی میکڈونلڈ کے 20 سال پرانا برگر دیکھنے کی خواہش ہے تو آج ہم آپ کی اس خواہش کو پورا کر دیتے ہیں. امریکی ریاست اوٹا کے رہائشی نے 20 سال پرانا میکڈونلڈ کا برگر دکھا کر سب کو حیران کر دیا، کیونکہ یہ برگر دکھنے میں آج بھی ایسا ہی لگ رہا تھا جیسے وہ خریدتے وقت تھا. ٹوڈے وہپل نے غیر ملکی خبر رساں ادارے کو بتایا کہ انہوں نے یہ برگر 7 جولائی 1999 کو اوٹا کے میکڈونلڈ سے کسی پریزنٹیشن میں استعمال کرنے کے لیے خریدا تھا. ڈیوڈ نے کہا کہ یہ برگر جو بگ میک ٹن کے اندر آیا تھا وہ اسے اپنے کوٹ کی جیب میں رکھ کر بھول گئے تھے، جس کے بعد یہ برگر کئی سالوں تک ان کے کوٹ کی جیب میں ہی پڑا رہا. امریکی شخص نے بتایا کہ 2013 میں انہیں کئی سال بعد اپنے کوٹ کی جیب سے یہ برگر ملا، اور جب انہیں کئی سال بعد یہ برگر ملا تو وہ اسے دیکھ کر حیران ہو گئے. ڈیوڈ کا کہنا تھا کہ یہ برگر دکھنے میں بالکل ویسا ہی تھا جیسے انہوں نے اسے خریدا تھا، جبکہ برگر سے کسی کارڈ بورڈ جیسی بدبو آ رہی تھی. بزرگ شہری کا مزید کہنا تھا کہ انہوں نے اس برگر کو اب محفوظ کر کے رکھ لیا ہے. واضح رہے کہ اس سے قبل بھی اونٹاریو سے تعلق رکھنے والے ایک شخص نے ایسا ہی ایک تجربہ کیا تھا، جس میں انہوں نے میکڈونلڈ کے برگر اور چپس کو 6 سال بعد 2019 میں آن لائن اے بی کے ذریعے فروخت کیا تھا. ہماری مزید ایسی انٹرسٹنگ اور موٹیویشنل ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. شکریہ.